سلام کرو جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جواب: ہم مسلمان ہیں. سوال: تمہارا مذہب کیا ہے؟ جواب: ہمارا مذہب اسلام ہے. ہم کو ساری دنیا کو کس نے بنایا؟ ہم کو ساری دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بنایا. سب سے بڑا مسلمان اللہ کی عبادت کیسے کرتے ہیں؟ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں اور اچھے اچھے کام کرتے ہیں. سورج اور چاند کون نکالتا ہے؟ سورج اور چاند اللہ تعالیٰ نکالتا ہے. ہمیں روزی کون دیتا ہے؟ ہمیں روزی اللہ تعالیٰ دیتا ہے. ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارے سلام کرو جی. سلام کرو.